अदावतें थीं, तगाफुल था, रंजिशें थीं, मगर बिछड़ने वाले में सब कुछ था, बेवफाई न थी। 16 दिसंबर 1971 तारीख का स्याद तरीन दिन, एक बहुत ही बड़ा सानहा। पाकिस्तान दो लख्त हुआ। ईस्ट बंगाल जो हमारा मशरकी पाकिस्तान कहलाया था वो हमसे जुदा हो गया, और उसके बाद पाकिस्तान की तारीख का एक और स्याद तरीन वाक़या, हादसा, सानहा, APS पेशावर का जो अटैक था, तकरीबन 150 के करीब शुहदा, वो हम नहीं भूल सकते। उनको याद करना हमारे लिए ज़रूरी है ताकि हम तजदीद अहद कर सकें इन खूनखारों के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करने के हवाले से, अपना किरदार अदा करने के हवाले से, ताकि हम जितनी भी हमारी मिलिटेंसी है, चाहे तालिबान की सूरत में है या चाहे जो भी एक्सट्रीमिज़म है, उसके ख़िलाफ़ अपनी अपनी ज़िम्मेदारी हम अदा कर सकें। तो इसके साथ ही हम आज की जो वीडियो है वो रिकॉर्ड कर रहे हैं। जो हस्ब हाल ख़बरें हैं आज के हवाले से आपसे उस पर गुफ्तगू करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो जनाब, सबसे पहले हम आपके साथ जो मामला डिस्कस करने जा रहे हैं वो इलेक्शन का है। पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन की आमद है। जो भी इलेक्शन ना होने के हवाले से ख़दशात थे, तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो कल के सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग की वजह से वो जा चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं। और अब 8 फरवरी को जो इलेक्शन होने जा रहा है उसका इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन शेड्यूल भी जारी कर दिया है। जी हाँ, इलेक्शन शेड्यूल जारी हुआ है। 19 दिसंबर को पब्लिश होगा रिटर्निंग ऑफिस की तरफ से, उसकी पब्लिकेशंस होंगी। उसके बाद जो है 20 से लेके 22 के दरमियान, 20 दिसंबर से लेके 22 दिसंबर तक जो कैंडिडेट्स हैं उनके नॉमिनेशन पेपर्स सबमिट होंगे। और उसके बाद जो प्रोसेस होता है, कैंडिडेट्स की जो स्क्रूटनी होती है, उसके हवाले से भी एक अच्छी अपडेट ये आई है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो एपेलेट ट्रिब्यूनल्स बनते हैं, जब स्क्रूटनी होती है और उसकी तरफ से जब फाइनल लिस्ट बनती है, तो जो कैंडिडेट्स होते हैं जब वो कोई अगर अपील करते हैं तो उस अपील के ऊपर एक एपेलेट ट्रिब्यूनल बैठता है। उसके लिए आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने जो प्रोविंशियल चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको ये इंस्ट्रक्शन दी है कि आप जंगी बुनियादों पे, इमरजेंसी बुनियादों पे आप जो चीफ जस्टिस हैं सूबे के, उनसे आप रब्ता करें, उनको आप लेटर लिखें, उनके साथ आप गुफ्तगू करें कि जो एपेलेट ट्रिब्यूनल्स के वहाँ पर सुनवाई होगी वो जो हाई कोर्ट के जजेस हैं उनके ज़रिए की जाए, ताकि इलेक्शन का जो प्रोसेस है वो उसके ऊपर जो क्वेश्चंस उठ रहे हैं ऑलरेडी, उसमें किसी हद तक कमी हो सके। तो इलेक्शन के ऊपर तो बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं, उसकी शफाफियत पे, उसकी आज़ादाना जो इनेकाद है उसके ऊपर। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो सूबाई हैं और जो सेंट्रल है, उनको इस बात का अब ख्याल रखना चाहिए कि इलेक्शन को जितना भी शफाफ कर सकें वो उसका इनेकाद करें, उसमें इम्पार्शल अपना रोल अदा करें, ताकि पाकिस्तान आगे बढ़ सके। पाकिस्तान के अंदर ऑलरेडी जो मईशत के चैलेंजेस हैं, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, उसकी वजह से जो इन्फ्लेशन है वो तकरीबन 53% से ऊपर है। तो ये जितने भी मसाइल हैं ये ताकि कम हो सकें और जो आवाम है वो सुख की सांस जो है वो ले सकें। इसी ज़मन में एक आपको ख़बर भी देता चलूँ कि कल पेट्रोल प्राइसेस भी जो हैं वो उसमें कमी हुई है, और तकरीबन 14 रुपए की कमी हुई है पेट्रोल की, और डीज़ल की भी जो कीमत है वो कम हुई है। तो ये जो कमी है जब से निगरान हुकूमतें आई हैं, तकरीबन 64-65 रुपए की जो है ये मजमूई तौर पर कमी आई है प्राइसेस के अंदर। तो ये जो एक अच्छी इंडिकेटर्स हैं, ये तो खैर जब हुकूमत आएगी नई तो उनके काम है कि वो एक मुस्तकिल पॉलिसीज़ हैं, प्राइसेस कंट्रोल कमेटीज़ जो हैं वो फंक्शनल हों, और जो ये प्राइस हाइक्स हैं इस पर कंट्रोल हो, और बाकी भी जो हमारी फाइनेंशियल जो सूरत हाल है जो ख़राब है, जो इकनॉमिक कंडीशंस हैं हमारी ख़राब, उस पर जो है काबू पाया जा सके। लेकिन अभी वक्त ही जो है ये एक अपडेट थी जो आपसे शेयर करना ज़रूरी समझा, तो आपको बता दिया। उसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी हमने आपको ख़बर दे दी। तो एक और ख़बर
جو آرمی چیف صاحب ہیں ہمارے پاکستان کے، وہ دورہ امریکہ پر ہیں، اور امریکہ کے اندر ان کی بہت اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور ان ملاقاتوں میں آج جو سب سے اہم ملاقات تھی وہ ان کی یو این کے سیکرٹری جنرل صاحب سے ہوئی ہے، اور وہاں پر کشمیر کا جو ایجنڈا ہے وہ بھی ڈسکس ہوا ہے، کہ پلیبسائٹ کے حوالے سے کشمیر کی جو صورتحال ہے وہاں پر ابھی ریسنٹلی جو بھارت میں سپریم کورٹ ہے ان کی، اس نے جو 370 آرٹیکل 370 جو ان کا تھا جو ایبروگیٹ ہوا، اور اس کی وجہ سے جو مقبوضہ کشمیر ہے اس کی صورتحال بہت ہی گم و گم ہے، وہاں پر بہت زیادہ قدغنے ہیں، وہاں پر آزادی رائے کے حوالے سے مسائل ہیں، وہاں پر جو ہے وہ ڈیموگرافک چینجز کے حوالے سے بہت زیادہ چیلنجز ہیں، تو یہ بہت ساری جو چیزیں ہیں مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے وہ وہاں پہ ڈسکس ہوئی ہیں اور ہو رہی ہیں، اور اس کے بعد جو ہے جو افغان مہاجرین کا جو ایک ایشو ہے جو یہاں سے پاکستان سے ان کو افغانستان واپس بھیجا جا رہا ہے، جس پر بہت سارے ایشوز کھڑے ہو رہے ہیں، اور امریکہ کا جو اس میں سٹانس تھا کہ جی جتنے بھی افغان مہاجرین ہیں جو ابھی منتظر ہیں ہمارے ویزوں کے لیے ان کو یہاں پر رکھا جائے، ان کو نہ بھیجا جائے، لیکن بہت بڑا پرابلم یہ ہے کہ یہاں پر جو افغان مہاجرین بس رہے ہیں ان کے یہاں پر جو بیرونی ہمارے دشمن ہیں، جو بالخصوص انڈیا ہے، جو کہ بنگلہ دیش کے ہمارا جو ایک ایشو بنا، جو پاکستان ٹوٹ گیا، اس کے اندر بھی اس کا ایک کردار تھا، اور جتنے بھی ہماری سیکیورٹی کے مسائل ہیں اس میں ہندوستان کا اپنا کردار رہتا ہے، اس کو ہم جو ہے وہ قبل از امکان جو ہے وہ ہم نہیں اس کو نکال سکتے، خارج از امکان نہیں کر سکتے، اور اس میں یہ ہے کہ اب جو یہ افغان مہاجرین کا جو مسئلہ ہے اس کے اندر بھی ایک بہت بڑا چیلنج یہ آ رہا ہے کہ جو سلیپنگ سیلز بنے ہوئے ہیں یہاں پر، جو آلریڈی بلوچستان کے اندر انسٹیبلٹی پیدا کر رہی ہیں، جو کے کے اندر اٹیکس ہو رہے ہیں، طالبان دوبارہ سے ری ایمرج کر رہے ہیں، اور جیسے خیبر چوکی پر اٹیک ہوا، تقریباً 3 ہمارے جو ہے محافظ شہید ہوئے، اس کے بعد ٹانگ کے اندر جو حملہ ہوا، ڈیر اسماعیل خان کے اندر حملہ ہوا، تو یہ جو ابھی دوبارہ سے سر اٹھا رہے ہیں یہ دشمن ہمارے جو طالبان کی صورت میں ہے، اور پیچھے سے جو ہے بیرونی فنڈنگ ہے، بیرونی سپورٹ ہے، تو ایک اس حوالے سے جو ہے ڈسکشنز امریکہ میں ہو رہی ہیں۔ پھر یو این کے اندر سیکیورٹی کونسل کا بھی ایک اجلاس ہوا، وہاں پر اقبال جدون صاحب ہمارے جو ریپرزنٹیٹیو ہے پاکستان کے، انہوں نے اس بات کے اوپر جو ہے وہ توجہ ان کی دلائی ہے کہ جو انڈیا کو جا رہے ہیں آرمز، جو اسلحہ ہے، اس کا بھی توازن جو ہے وہ ساؤتھ ایشیا کے اندر خراب ہو رہا ہے، کیونکہ اگر اتنا بڑا اسلحہ جو ہے وہ انڈیا کو دیا جائے گا تو جو بیلنس آف پاور ہے وہ آبویسلی وہ ڈسٹرب ہوگا، اور ڈسٹرب ہو رہا ہے، تو اس کے حوالے سے بھی یو این کو توجہ دلائی ہے ہمارے پاکستانی حکام نے۔ تو یہ ایک انٹرنیشنل حوالے سے جو اپڈیٹس تھیں، اور ایک اور جو سب سے بہت اندوناک، المناک اور بہت ہی دل دہلا دینے والی صورتحال جو غزہ میں درپیش ہے اس کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے۔ غزہ کے اندر الجزیرہ کے صحافی شہید ہو رہے ہیں، باقی بھی جو صحافی ہیں ان کو شہید کیا جا رہا ہے، ان کو اب ٹارگٹ کر کے مارا جا رہا ہے، کیونکہ ان کا اب قصور کیا ہے، ان کا جرم کیا ہے کہ وہ غزہ کے اندر جو بربریت ہے، جو ظلم ہے، اس کو اشکار کر رہے ہیں، اس کو دنیا کو دکھا رہے ہیں۔ تو اب اسرائیل کا جو بکلاہٹ ہے، جو ان کی فیلیور کے حوالے سے جو فرسٹریشن ہے، وہ اب اس حد تک جا رہی ہے کہ وہ اب نہ اسکولوں کو چھوڑ رہے ہیں، نہ اسپتالوں کو چھوڑ رہے ہیں، نہ وہاں پر جو ہے وہ مطلب کسی بھی حوالے سے ان کی جو بربریت ہے وہ عروج پر ہے۔ تو کم سے کم ہمارا جو ہے اس میں رول یہی ہو سکتا ہے کہ ہم اس پر آگاہی کریں اپنے سوشل میڈیا کے حوالے سے، اور دیگر جو بھی ہمارے پاس پلیٹ فارم موجود ہیں اس میں اس ایشو کو ہم اجاگر کرتے رہیں، اس پر ہم جو ہے وہ دنیا کو آگاہ کرتے رہیں، ایک دوسرے کو آگاہ کرتے رہیں، تاکہ جو یہ بربریت ہے، جو یہ اسرائیل کا یہ جو چہرہ ہے منحوس اور نحوست سے بھرا ہوا، اور جو مظالم کر رہے ہیں، تاکہ وہ رکیں بھی، اور جو سفارتی محاذ پر، جو عوامی محاذ پر ان کو شکست ہونے جا رہی ہے وہ قریب ہو، تاکہ مسلمانوں پر جو مظالم ڈل رہے ہیں وہ کم ہو سکیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک کے لیے شکریہ۔